أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لدينه الذي ارتضى والسبيل الذي اصطفى ونصرنا لما يوجب الزلفة لديه والوصول إليه فأمرنا لعداء فرض الجمعات وما أوجب علينا فيها من الطاعات وقسمه لعلها من العطاء في يوم الجزاء إنه هو العزيز الحكيم. اللهم صل على محمد وآل محمد واجعله أيمن يوم عهدنا وأفضل صاحب صحبنا وخير وقت ذللنا فيه واجعلنا من أرضا من مر عليه الليل والنهار من جملة خلقك. أشكرهم لما أوليت من نعمك وأقومهم بما شرعت من شرائك وأوفقهم مما هزرت من نهيك على سائر خلقك في يومي هذا وساعتي هذا ومستقري هذا. إني أشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت قائم بالقسط عدل في الحكم رؤوف بالعباد وأن محمدا عبدك ورسولك وخيرتك من خلقك. حملته رسالتك فعداها وأمرته لصلاة الجمعة لعمته فنصح لها. أما بعد، فقد قال الله الحكيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. الصلوات بجا محمد و حضرات. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے پروردگار کی بارگاہ میں دعا ہے، معبود تجھے واسطہ ہے اہل بیت اطہار علیہم السلام کا. یہ مبارک جمعہ جو ماہ مبارک رمضان کا آخری جمعہ بفضیلت دن ہے، اس کا واسطہ، اس مبارک مہینے کا واسطہ، ہم سب کے گناہ کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما، ہم سب کو اعمال صالحہ اور تقوی الہی کی توفیق عنایت فرما. سورہ تحریم کی
یہ آٹھ نمبر کی آیت ہے کہ جس کی تلاوت کی گئی، ارشاد رب العزت ہو رہا، یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، اے وہ لوگ کہ جو ایمان لے کے آئے، توبہ کرو. کون سی توبہ کرو؟ خالص توبہ کرو، یعنی سچے دل کے ساتھ توبہ کرو. کس کی بارگاہ میں توبہ کرنا ہے؟ خداوند عالم کی بارگاہ میں توبہ کرنا ہے. شاید انسان توبہ کرے، آگے کی آیت کا مفہوم ہے، شاید انسان توبہ کرے تو اللہ جو اس کا رب ہے اسے معاف کر دے اور جنت میں وہ جگہ عطا کرے کہ جہاں درختوں کے نیچے نہریں جاری ہیں. یہ کیسے، یہ نعمت کیسے ملے گی؟ جنت میں داخلہ اور جنت میں اس مقام پر جگہ ملنا کہ جہاں پر درختوں کے نیچے بہترین نہریں جاری ہیں. انسان دیکھے گا تو وہاں جانے کی تمنا کرے گا. یہ کیسے حاصل ہوگا؟ خداوند عالم خود اس آیت میں کہہ رہا ہے کہ یہ حاصل ہوگا توبہ نصوح کے ذریعے سے. خالص توبہ کرو. کیوں توبہ ضروری ہے ہماری زندگی میں؟ جہاں بہت سے فلسفے ہیں توبہ کرنے کے سلسلے سے، جہاں بہت سے اسباب اور وجوہ ہیں جن کا ذکر ہوا ہے کہ توبہ اس وجہ سے کرو، وہیں ایک سب سے بڑی اہم وجہ ہے جسے امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، لَيْسَ شَيْءٌ أَحَبُّ إِلَى اللَّهِ مِنْ مُؤْمِنٍ تَائِبٍ أَوْ مُؤْمِنَةٍ تَائِبَةٍ. توبہ کرنے والا مومن ہو یا مومنہ، کیوں توبہ ضروری ہے؟ کیونکہ توبہ کرنے والا چاہے جو ہو، چاہے مرد ہو یا عورت ہو، مومن ہو یا مومنہ، اللہ کے نزدیک سب سے محبوب ترین فرد ہوتے ہیں. اگر اللہ کے نزدیک محبوب بننا ہے، اس کی بارگاہ میں پسندیدہ بننا ہے، اس کے یہاں محبوب بننا ہے، تو انسان کو توبہ نصوح کرنا ہوگی. توبہ نصوح کیا ہے؟ نصوح یعنی نصیحت کرنے والی توبہ، جس سے نصیحت دوسروں کو ملے. ہماری توبہ اس طریقے سے ہو کہ دوسرا جب دیکھے تو وہ بھی توبہ کی طرف اس کو رغبت پیدا ہو جائے. خالص توبہ ہونا چاہیے. توبہ یعنی کیا چیز؟ پشیمانی اور ندامت کس چیز کی؟ جو گناہ کر چکے ہیں، جو برا کام کر چکے ہیں، اللہ کی معصیت انجام دے چکے ہیں، اس سے نکلنے کی توبہ اور اللہ کی اطاعت میں داخل ہونے کی دعا، دونوں چیز ہمراہ ہونا چاہیے. اللہ کی جو معصیت انجام دی اس سے نکل جائے انسان اور اب اس کی طرف پلٹ کے نہ جانے والا ہو، اور اللہ کی اطاعت میں اپنی آگے کی زندگی کو بڑھانے کی طرف اس کے قدم بڑھیں. مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام موجود تھے. کسی نے آپ کی موجودگی میں توبہ کرتے ہوئے کہا استغفر اللہ. اگر کوئی توبہ کر رہا ہے مولا کی موجودگی میں تو مولا کو خوش ہونا چاہیے کہ میرا چاہنے والا اللہ کا بندہ توبہ کر رہا ہے. اس نے کہا استغفر اللہ، لیکن مولا نے جواب میں کیا فرمایا؟ چونکہ مولا جو جواب دے رہے ہیں، مولا اس کی حقیقت سے واقف ہے. یہ توبہ کیوں کر رہا ہے؟ یہ کس وجہ سے کر رہا ہے؟ مولا نے جو جواب دیا اسے کیا کہا؟ کہا تمہاری ماں تمہارے غم میں بیٹھے. توبہ کرنے والا کہہ رہا ہے استغفر اللہ، مولا کہہ رہے تمہاری ماں تمہارے غم میں بیٹھے، تمہارا ماتم کرے. کیوں کہا علی بن ابی طالب علیہ السلام نے ایسا؟ اس کی وجہ بیان کی مولا نے. سب سے پہلی وجہ توبہ کرنے کی استغفر اللہ. اگر ہم ایسے ہی دن رات 24 گھنٹے کرتے رہیں، ہر بار ایک گناہ کر کے پھر کہا استغفر اللہ، پھر گناہ کیا پھر کہا استغفر اللہ، کہ اللہ تو معاف کر دے گا، اللہ غفور الرحیم ہے، یہ کھیل ہو جائے گا، یہ تماشا ہو جائے گا. مولا فرما رہے توبہ کے شرائط ہیں، اس کو جان رہے مولا کہ اس نے کوئی بھی شرط نہیں پوری کی اور صرف ایسے ہی مجھے دیکھ کے استغفر اللہ کہہ رہا ہے. تو مولا نے اس سے کہا کہ تمہاری ماں تمہارے غم میں بیٹھے. پہلی شرط جسے مولا نے ارشاد فرمایا اولھا الندم علی ما مضا، سب سے پہلی شرط ہے توبہ کرنے کے لیے، اللہ کی بارگاہ میں استغفر اللہ کہنے کے لیے، کہ انسان جو کر چکا ہے غلطیاں اس کے اوپر نادم ہو اور پشیمان ہو. جب تک نادم اور پشیمان نہیں ہوگا دل سے، سچے دل سے، اس کا استغفر اللہ کہنا بیکار ہے، کوئی فائدہ نہیں ہے. دوسری چیز مولا نے ارشاد فرمایا وَالثَّانِي الْعَزْمُ عَلَىٰ تَرْكِ الْعَوْدُ إِلَيْهِ أَبَدًا، دوسری اہم بنیادی شرط استغفار کرنے کے لیے،
مصمم انسان ارادہ رکھتا ہو، مستحکم ارادہ رکھتا ہو، مضبوطی کے ساتھ ارادہ ہو کہ جو فعل گناہ کیا ہے دوبارہ پھر سے اس پر اصرار اور تکرار نہیں کرے گا. دو شرطیں، پہلی چیز کہ نادم ہو، پشیمان ہو اپنے کیے ہوئے پر. دوسری شرط مستحکم اور مضبوطی کے ساتھ ارادہ ہو کہ اپنا کیا ہوا گناہ دوبارہ نہیں دہرائے گا. تیسری چیز مولا ارشاد فرماتا ہے تؤدی للمخلوقین حقوقهم حتى تلقی اللہ. ہم سوچتے ہیں کسی کی زمین ہڑپ کر لی، کسی کا مال لوٹ لیا، کسی کا سامان رکھ لیا، کسی کی امانت واپس نہیں کی، اور کچھ سب کچھ کرنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں آئے اور چار بار اور تین بار اپنے گال پہ تماچے لگائے اور کہا اللہ مجھے معاف کر دے، تو غفور الرحیم ہے. اللہ معاف کر دے گا؟ ہرگز نہیں معاف کرے گا اللہ. مولا فرما رہے اگر کسی کا حق لوٹا ہے، کسی کا حق غصب کیا ہے، تمہارے 70 مرتبہ 700 مرتبہ کہنے سے استغفر اللہ، اللہ معاف نہیں کرنے والا ہے جب تک کہ حقدار تک حق نہ پہنچا دیا جائے. اگر صلاحیت ہے، استطاعت ہے، قوت ہے، اگر کسی کا پیسہ لوٹا ہے، کسی کا پیسہ چھینا ہے، چوری کیا ہے، غصب کیا ہے، حق مارا ہے کسی کا، جب تک کہ حقدار تک حق نہیں پہنچایا جائے گا یہ استغفر اللہ اللہ کی بارگاہ میں کہنا بے معنی ہے، بے فائدہ ہے. ہاں پہنچا دیا حقدار تک اس کا حق، اور اب آئے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنے، پروردگار مجھ سے غلطیاں ہوئی تھیں، مجھ سے کوتاہیاں ہوئی تھیں، میں نے حقدار تک اس کا حق بھی پہنچا دیا، اور اب تجھ سے معذرت کرتا ہوں، تجھ سے طلب معافی چاہتا ہوں کہ جو مجھ سے غلطیاں ہوئی تھی اس کا گناہ میرے نام اعمال سے مٹا دے. یہ توبہ قبول ہونے والی، یہ دعا قبول ہونے والی. چوتھی چیز مولا ارشاد فرماتے ہیں جو فرائض تم نے ترک کیے ہیں ان کو انجام دو. 50 سال تک نماز نہیں پڑھی جان بوجھ کے چھوڑتے رہے، 20 سال تک جان بوجھ کر روزہ نہیں رکھا، عادت بنائی کھینے کی، گٹکا کھانے کی، سگریٹ پینے کی، تمباکو کھانے کی، اور ایسی عادت اپنی زندگی سے جوڑ لی کہ اس کے چھوڑے بغیر ہم رہ ہی نہیں سکتے. روزہ رکھ سکتے تھے، بھوکے پیاسے رہ سکتے تھے، لیکن اپنی عادت کی وجہ سے پریشان ہے. 20 سال تک، 25 سال تک روزہ نہیں رکھا، اور جب بڑھاپے کی منزل میں جانے لگے، جب پتہ ہو گیا کہ اب تلقین کا وقت آ رہا ہے، اب نہیں نماز پڑھیں گے تو ہمارے اوپر پڑھ دی جائے گی، تو اب اللہ کی بارگاہ یاد ہے اللہ معاف کر دے. مولا فرما رہے ہیں یہ توبہ قبول ہوگی، لیکن کب؟ جب جتنی نمازیں چھوڑی اپنی زندگی میں ادا کرو، جب تک حیات ہے کوشش کرو اپنی چھوٹی نمازوں کو ادا کرنے کی، جتنے روزے نہیں رکھے ہیں ان کی صلاحیت رکھتے ہو ادا کرنے کی تو ادا کرو پہلے، جب تک ان چھوٹے ہوئے حقوق کو ادا نہیں کرو گے تمہاری توبہ قبول نہیں ہونے والی ہے. یہ شرائط ہے مولا علی فرما رہے ہیں توبہ کے. لہذا جتنی واجبات چھوڑے ہیں پہلے ضروری ہے، اگر صلاحیت ہے، قدرت ہے، طاقت ہے، تو پہلے ان کو ادا کریں. یہ تو سب کے لیے آسان ہو جائے گا. 30-40 سال جو لطف اندوز والی زندگی تھی وہ آرام سے آسائش میں گزار دی، آرام سے گزار دیا، اور جب قبر میں پیر لٹکایا تو اب اللہ یاد آیا، اور 40 سال کی اللہ سے ایک بار میں استغفر اللہ کہہ کے سب معاف کرا چھوڑ جائے. تو یہ گالوں پہ تماشے لگا کے استغفر اللہ کہنا بڑا آسان ہے، لیکن حقیقت میں توبہ نسو اگر کرنا ہے تو مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے جس طریقے سے بتایا ہے، یہ استغفار کا مہینہ ہے، یہ عشرہ مغفرت کا عشرہ ہے، یہ 10 دن 5-6 دن جو 4 دن بچے ہوئے ہیں اس مبارک مہینے میں، ابھی آسمان کے دروازے توبہ اور استغفار کے دروازے اللہ نے اپنے بندوں کے لیے کھول رکھے ہیں. غنیمت سمجھیں ہر بڑھتا ہوا قدم انسان کے لیے ایک نیا انقلاب لانے کی کوشش میں ہے، درپے ہے. توجہ ہے ہمیں اپنے ضمیر کو جھنجھوڑنا ہے، بیدار کرنا ہے، اور اگر اس مبارک مہینے میں کسی کا منحرف قدم راہ راست پر آ جائے تو اس کی زندگی کا سب سے بہتر مہینہ ہوگا، سب سے بہتر دن ہوگا. اسی طریقے سے مولا نے ارشاد فرمائی توبہ کرنے والوں کی 4 علامتیں بھی ہوتی ہیں. اگر کوئی کہہ رہا ہے یا اپنے آپ کے لیے یہ سمجھ رہا ہے کہ ہم نے توبہ کر لیا اور اللہ نے معاف کر دیا، تو وہ ان 4 علامتوں کو اپنے اندر تلاش کرے، آیا اس کے اندر ہیں یا نہیں ہیں. وہ 4 علامتیں کون سی ہیں؟ پہلی علامت یہ ہے کہ بندوں کی توبہ کرنے والا، جس نے واقعاً سچے دل سے توبہ کیے، وہ ہمیشہ بندوں کے لیے بھلائی چاہے گا، کبھی برائی نہیں چاہے گا. دوسری علامت، اگر کسی نے توبہ کر لی ہے واقعاً سچے دل سے، تو کبھی باطل کا طرفدار نہیں ہوگا،
تیسری علامت مولا ارشاد فرماتے حق کے اوپر سختی سے پابند ہوگا، حق کی راہ میں کسی سے ڈرے گا نہیں، کسی سے دبے گا نہیں، کیونکہ وہ سچی توبہ اللہ سے کر چکا ہے اور اللہ کی بارگاہ سے منسلک ہو چکا ہے. اور اسی طریقے سے کوئی بھی نیک کام ہوگا تو اس کے اندر یہ جذبہ ہوگا کہ یہ نیک کام مجھ سے چھٹنے نہ پائے. یہ چار علامتیں مولا نے ارشاد فرمائی کہ اگر کوئی اپنے آپ کو جانچنا اور پڑتالنا چاہے کہ ہماری توبہ قبول ہے اللہ کی بارگاہ میں یا نہیں، تو ان چار علامتوں کو اپنے اندر تلاشے. آیا ان علامتوں کے ہم مالک بن پائے ہیں یا نہیں بن پائے ہیں؟ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے، معبود اس مبارک مہینے میں ہم سب کے گناہ کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما، ہم میں سے جو مرحومین اس دنیا سے رخصت ہو گئے ان کی مغفرت فرما. بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر، ان الانسان لفی خسر، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، اللہم لک الحمد بدیع السماوات والارض ذی الجلال والاکرام، رب الارباب و الہ کل مالوح و خالق کل مخلوق و وارث کل شیء لیس کمثلہ شیء و ہوا بکل شیء محیط. انت اللہ لا الہ الا انت الاحد المتوحد الفرد المتفرد، وانت اللہ لا الہ الا انت الکریم المتکرم العظیم. اللهم صل على محمد النبي الرحمة سيد المرسلين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على علي بن ابي طالب سيد الوصيين. اللهم صل على محمد وعلى. اللهم صل على فاطمة الزهراء سيدة نساء الآل وارث امير المؤمنين. اللهم صل على. اللهم صل على علي بن الحسين زين العابدين. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد ابن علي باقر علم الاولين والاخرين. اللهم صل على محمد. اللهم صل على جعفر ابن محمد الصادق الصديق والمقتدي بآبائه الصالحين. اللهم صل على محمد. اللهم صل على موسى بن جعفر الكاظم من اولاد النبيين. اللهم صل على علي بن محمد السراج المنير امام الخاشعين. اللهم صل على محمد. اللهم صل على الحسن بن علي سيد الاوصياء المنتجبين. اللهم صل على الخلف القائم المهدي المنتظر الحجات.